کشمیر کے جو گریو سچویشن ہے اس سچویشن میں ابھی سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہے، اور مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ موجودہ صورتحال پہ ہر کوئی جو جس سے بھی میں ملا ہوں وہ پریشانی کا اظہار کر رہے ہیں اور اپنا کردار ادا کرنے کی بات کر رہے ہیں، اور مجھے امید ہے کہ یہ G7 کی جو میٹنگ ہے، جو بات یہاں میں نے سنی ہے اور جو باتیں ہوئی ہیں اور ہماری کمیونٹی نے یہاں کے وزیر خارجہ سے بھی ملے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ کینیڈا جو ہے اپنا ایک خاموش کردار جو ہے وہ ادا کرنے کے لیے تیاری کر رہا ہے، تو یہ بڑی حوصلہ افزا بات ہے، اور کشمیر کی جو صورتحال ہے اس صورتحال میں اب دنیا خاموش رہ نہیں سکتی۔